सारा इंतजाम कंपनी के जिम्मे था। टिकट और होटल का एड्रेस मुझे दे दिया गया। मैं खुशी खुशी घर में दाखिल हुआ और दरवाजे से ही चिल्लाने लगा, अम्मी अम्मी, मुझे कंपनी तुर्की भेज रही है। वहां मुझे कुछ अरसे के लिए कयाम करना था। अम्मी ने मुस्कुराते हुए बस माशाल्लाह कहा और पूछने लगी, कब जाएगा? अम्मी, आप मेरा सामान पैक कर दें, कल ही जाना है। अम्मी ने मुझे खाना दिया और बावर्ची खाने में चली गईं। शाम को चाय की प्याली बेतवज्जही से पी रहा था, जो यकीनन चाय खोरों के अकीदे में बिला की बदतमीजी और बेएहतरामी होगी। अम्मी ने मेरी अलमारी से कपड़े निकालना शुरू कर दिए और कहने लगी, कौन कौन से कपड़े लेकर जाएगा, मुझे बता दे, मैं पैक कर देती हूँ। मैंने कुछ कपड़े और सामान निकालकर बिस्तर पर फैला दिया। अम्मी उसको तरतीब से मेरे बैग में रखने लगी। सामान रखते हुए अम्मा बज़ाहिर खामोश थी, लेकिन माँ की खामोशी में एक अजीब सा तूफान महसूस हो रहा था। दिल में एक डर था। वो तेज तेज आंखें बंद करके आंसुओं को पलकों के दरीचे में छुपा रही थी, लेकिन मैं जानता था कि माँओं का गरिया आंसुओं में नहीं बल्कि दिल की गहराइयों में होता है। उनके चेहरे से दिल का हाल आया होता है। बस दिल ही दिल में दुआ मांग रहा था कि अम्मा मुझे जाने से रोके ना, कहीं अम्मा के आंसू ना आ जाएं, वरना अब्बा से इजाज़त लेनी मुश्किल हो जाएगी। मैं मुसलसल बात कर रहा था। बातें बेरब्त थीं, जिनका मकसद माँ की तवज्जो हटाना था ताकि मेरे सफ़र में कोई रुकावट ना आए। अब्बू ने सिवाय नसीहत के कोई एतराज़ ना किया। वहाँ नमाज की पाबंदी करना, इस्लामी इक़दार का ख्याल रखना, जुम्मे के लिए ज़रूर जाना, मेरी और ख़ानदान की इज़्ज़त के साथ साथ मुल्क की इज़्ज़त व आबरू का पास रखना। उस वक्त अब्बू की वो नसीहत, वो बातें सिर्फ इसलिए तवज्जो से सुनने की अदाकारी की थी कि उन्होंने जाने की इजाज़त दी थी, वरना जहन तो उनकी बातों की ख्याली तस्वीर बना रहा था, जो मेरे कुलीग दफ्तर में आते जाते मुंह बना बनाकर कह रहे थे, तुर्की इस्तांबुल। ओए यार, उनके मानी खेज लहजों और कयानों में अजीब सा सस्पेंस था, जैसे हजार दास्तानों का सिरा उन्होंने मेरे हाथ में थमा दिया हो। एक मैं था कि एक दास्तान भी ना पढ़ सका। जैसे ही दास्तान ख्याली शुरू होती, किसी न किसी कमबख्त दोस्त का चेहरा मेरे सामने आ जाता और मुझे मुंह चिढ़ाना शुरू कर देता। वो क्या सोच रहा है? मैं भी चल दफा हो कहकर ख्याल की खिड़की बंद कर देता। रात जैसे तैसे गुजर गई। सच तो यह है कि ख्यालों में गुजर गई। सुबह अम्मा ने बड़े चाव से नाश्ता बनाया और साथ में ऑर्डर था कि अच्छे से खा लो, वहाँ पता नहीं क्या गंदा मिलेगा। अब्बा एयरपोर्ट पर खुद छोड़ने आए, कंधे पर हाथ रखा और बोले, चला आई फिर। मैं मुस्कुराया और कुछ कहना मुनासिब नहीं समझा। बोर्डिंग के बाद बहुत खुश था। मैं जानता था कि अब मुझे अच्छी खासी तनख्वाह मिलने वाली है। जहाज में सवार हुआ। जल्द ही जहाज ने ज़मीन से राब्ता तोड़ा और हवा में परवास करने लगा। मैं अपने शहर को बुलंदियों से बगौर देखने लगा। आज मेरा गुंजान शहर छोटा महसूस हो रहा था। घर तो इतने छोटे नजर आ रहे थे कि अपना घर ढूंढना मुश्किल हो गया। कुछ घंटों में तुर्की के सबसे बड़े शहर इस्तांबुल पहुंच गया। इस्तांबुल को तारीख में कुस्तुनतुनिया के नाम से याद किया जाता है, जो रूमी बादशाह कुस्तनतैन के नाम पर रखा गया था। फिर यूनानी ने 667 कबल मसीह में इसको अपने बादशाह हाइसास के नाम पर बाज़नतीम कहा। आज भी ये 3 नाम जाने जाते हैं। इसको 7 पहाड़ियों का शहर भी कहा जाता है। आज ये वाहिद शहर है जो 2 बर्र-ए-आज़मों पर मुश्तमिल है। ये यूरोप का दूसरा बड़ा शहर है। मैं होटल में पहुंच गया, जो मेरे लिए पहले से बुक था। सफ़र की थकावट के बाइस फौरन अपने आप को बेड पर गिरा दिया। अब जहन में यही था कि पहुंच गया हूं, अब देख भी लूंगा, सैर भी हो जाएगी। अभी बस मुझे सोना है। जब आंख खुली तो रात हो चुकी थी। रात की तारीकी इस शहर की रोशनियों के सामने मानिंद पड़ रही थी, लेकिन मैं अकेला इस अनजान शहर में रात के इस पहर में जाना नहीं चाहता था। लिहाजा फैसला ये किया कि एक रात और सही। कुछ देर के लिए मैं होटल की लॉबी में बैठ गया और वहां मौजूद तुर्क लोगों की जबान सुनकर ये हिसाब लगाने बैठ गया कि ये जबान मैं कितने दिनों में सीख जाऊंगा। काम मुश्किल लग रहा था। दिल ये कह रहा था कि छोड़, अंग्रेजी से ही काम चल जाएगा। अलीउल सुबह में होटल की लॉबी में आया। प्रोग्राम ये था कि आज पैदल वॉक की जाए, शहर की गलियों में आवारागर्दी की जाए। दरवाजे तक ना पहुंचा था कि एक नस्वानी आवाज ने दामन को खिंची लगाई।
اور بولی، سر اگر آپ کو شہر کا وزٹ کرنا ہے یا کہیں باہر جانا ہے تو گاڑی موجود ہے۔ میں نے ایک لمحے کے لیے سوچا اور بولا، نہیں میں پیدل واک کرنا چاہتا ہوں۔ وہ بولی، اوکے ایز یو وش۔ میں ہوٹل سے باہر آیا اور ایک طرف چلنا شروع کر دیا۔ نیا شہر تھا اور مجھے راستوں کا بالکل بھی نہیں پتا تھا۔ پہلے میں نے رک کر ارد گرد کا خوب جائزہ لیا۔ اس چھوٹے سے جائزے سے اتنا تو نتیجہ نکل آیا تھا کہ کسی دور میں اسلامی مرکز کے طور پر سامنے آنے والے اس اسلامبول کو استنبول تک آتے ہوئے کئی تہذیبوں نے اپنا ابادہ اڑایا تھا کہ اب یورپ و مغرب کی ننگی تہذیب نے اس لبادے کو تار تار کر دیا ہے۔ اب یہاں یورپی تہذیب کے گہرے سائے ہیں جس کا اثر لباس پر واضح دیکھا جا سکتا تھا۔ گویا لباس کیا تھا؟ بدن کا سایہ ہی تھا اور بس۔ جس اسلام نے اس نیم برہنہ دختر کو زندہ گوری سے بچایا تھا، آج وہ اسی درگور کرنے والے کی انگلی تھامے شاہراہوں پر چل رہی تھی۔ آج وہ اس کے حقوق کی باتیں کر رہا تھا۔ گویا دشمن نے اپنی چال چلی اور اسلامی مراکز پر جدت و فیشن کا ایک ایسا بھاری پتھر پھینکا تھا جس کی لہروں نے پوری اسلامی دنیا میں اپنا اثر چھوڑا تھا۔ عمارتیں دیکھنے کے قابل تھیں، سڑکیں اچھی اور کشادہ تھیں۔ مجھے ان سب کو اس لیے بغور دیکھنا تھا تاکہ راستہ نہ بھولوں۔ صفائی کا بہت اچھا انتظام تھا۔ میں سڑک پار کرتے ہوئے بڑی احتیاط سے کام لے رہا تھا۔ اب ابا کی نصیحت یاد آ رہی تھی، اپنے ملک کی عزت و آبرو کا خیال رکھنا۔ اب سمجھ آئی، بندہ اگر دوسرے ملک میں قانون کا خیال رکھے تو ملک کے لیے باعث عزت ہوتا ہے اور جیب کے لیے باعث بچت۔ پرائے دیس میں ہر کوئی اپنا ڈھونڈتا ہے، کوئی ہو جو وطن کی بولی بولے۔ بس انہی سوچوں میں گم سڑک کے کنارے چل رہا تھا۔ سڑک پر میں نے لوگوں کا ہجوم دیکھا۔ میرے لیے باعث تعجب تھا، یہ لوگ بھی ہماری طرح کسی حادثے یا واقعے پر رش بنا لیتے ہیں۔ میں بھی دیکھنے کی کوشش میں لگ گیا لیکن ہجوم کی وجہ سے نہ دیکھ پایا۔ نیچے جھک کر ایک بار پھر کوشش کی تو بس اتنا ہی محسوس ہوا کہ ایک بندہ سڑک پر لیٹا ہے اور لوگ اس پر پیسے پھینک رہے تھے۔ عجیب رسم ہے، یہ کہتے ہوئے میں پیچھے مڑا اور چلنے لگا۔ چند قدم ہی چلا تھا کہ دل بجھنے لگا۔ قدم آگے نہ بڑھے، ہی از ڈیڈ کی آواز نے مجھے چلنے نہ دیا، جیسے کوئی اپنا ہو۔ میں نے اس کے جوتوں کے صرف تلوے دیکھے تھے، نہ جانے کیوں ان سے دیس کی مٹی کی خوشبو آ رہی تھی۔ یہ دیس کی مٹی بھی عجیب ہوتی ہے، پردیس میں اور ہی مہک جاتی ہے اور اپنے وجود کا اظہار کرتی ہے۔ اب میں پوری طاقت سے لوگوں کو ہٹاتا ہوا اس جسم بے جان کے سرہانے جا پہنچا۔ آنکھوں کو نہ جانے کیا ہو گیا تھا کہ آنسوؤں کی لڑیوں میں کچھ دکھائی نہیں دے رہا تھا۔ میں ایک ہاتھ سے جسے ہٹانے لگا تو دوسرے ہاتھ سے آستین سے آنسو سمیٹنے لگا۔ جب دیکھا تو وہ بڑا تھکا ہارا لگ رہا تھا، کپڑے پھٹے پرانے اور خاک آلودہ تھے۔ اس کا خون بہہ چکا تھا۔ اب میری آواز بھی بند ہو رہی تھی۔ اس کا پاسپورٹ اور کچھ کاغذ جیب میں تھے۔ وہ منڈی بہاؤالدین کا تھا۔ میرا آبائی علاقہ بھی وہیں تھا۔ میں نے لوگوں سے کہا کہ وہ اپنے پیسے واپس اٹھا لیں، وہ لاوارث نہیں ہے۔ میں نے اپنی کمپنی سے رابطہ کیا اور مینیجر سے کہا کہ میرے بھائی کی وفات ہو گئی ہے، مجھے مدد کی ضرورت ہے۔ اس نے کہا آپ صبر سے کام لیں اور آرام سے ایڈریس پوچھ کر بتائیں۔ وہ اپنے ساتھ ایک ایمبولینس لے کر آ گئے۔ ہم نے جنازہ اٹھایا اور ساتھ لے گئے۔ کچھ قانونی مراحل کے بعد ہمیں میت کی تدفین کی اجازت مل گئی۔ شان سے جنازہ قبرستان میں سپرد خاک کر دیا۔ مینیجر صاحب اور میں قبر پر بیٹھے تھے۔ میں اس سوچ میں تھا کہ یہ اپنے دیس میں دنیا سے جاتا، اس کے بھائی بہن ماں باپ دوست و احباب کا ہجوم ہوتا، لیکن دو انجان لوگ کھڑے تھے جو اس کو جانتے تک نہیں تھے، صرف اس کا نام جس کے ساتھ مرحوم کا اضافہ ہو چکا تھا۔ میں مسلسل اس کے خاندان کے متعلق سوچ رہا تھا۔ دوسری طرف پولیس کا کہنا تھا کہ وہ غیر قانونی ہمارے ملک میں آیا تھا اور یورپ جا رہا تھا۔ اس کی موت پر ایجنٹ اس کو چھوڑ کر فرار ہو گیا تھا، اس لیے شاید لوگ اس کو لاوارث سمجھ کر اس کے کفن دفن کے لیے پیسے اس کے جنازے پر پھینک رہے تھے۔ میں ہوٹل آیا تو اپنے کمرے میں موجود بڑے شیشے سے باہر دیکھنے لگا۔ اس کا سوچ کر آنکھیں تھم نہ پاتی۔ کبھی سوچتا کہ اس کی ماں نے بھی اس کو آنسو چھپا کر رخصت کیا ہوگا۔ اس نے کیوں غیر قانونی سفر کا انتخاب کیا؟ یہ لوگ کیوں ڈونگی لگاتے ہیں؟ کیا اس کو یورپ جا کر عیاشی کرنا تھی یا وہ رزق کمانا چاہتا تھا؟ کتنے ہی میرے وطن کے نوجوان اپنا مستقبل روشن کرنے کی غرض سے راتوں میں اٹھ کر
मेहनत नहीं करते, बल्कि तारीख रातों में ईरान से तुर्की और फिर यूनान से यूरोप की तरफ जाते हैं। एक ऐसा सफ़र जिसमें दिन का उजाला खतरा और तारीकी रोशन मुस्तकबिल की जामन भी समझी जाती है। एक ऐसा सफ़र जिसमें ना मौसम का एतबार होता है, ना रहनुमा का जंगल, बयाबान और दरियाओं के रास्ते में जिसमें आपको हर हाल में चलना है। वहाँ कितने ही लोग शहीद रिस्क का एहसास पाते हैं, कितनों के जनाजे उन राहों पर दो मुल्कों की मुश्तरका ज़मीन का हिस्सा बन जाते हैं। कोई दो थानों की आखिरी हदूद में कत्ल हो जाए तो कहा जाता है कि इसका कत्ल ज़ाया हो गया, तो कोई दो मुल्कों के बॉर्डर पर मर जाते हैं, उनका क्या बनता होगा। मैं मुसलसल सोच रहा था, न जाने क्यों मेरे सामने कमरे का शीशा था या कोई स्क्रीन जो मुझे क्या कुछ दिखा रही थी। एक मोहम्मद शाहिद की लाश नहीं, बल्कि बोलती लाशों का एक हुजूम। कुछ के बदन पर मुर्ज़बानों के जूतों और दरों के काले निशान थे, तो कुछ के बदन ही गोलियों से सुराख सुराख थे। कितनों ने पानियों में बसेरा जमा कर अपने आप की शनाख्त ही खो दी थी। कुछ को मौसम की तब्दीलियों ने बदल दिया था। इस सफ़र का नतीजा क्या हो सकता था। जो माँ रो कर रुखसत करती है, वो कभी इस बेटे की कमाई से अय्याशियाँ नहीं करती, वो तो अपने हिस्से की रोटी भी दे देती है, बस इस बात पर कि इसका लाल इसके सामने रहे। अगर माँ को इस सफ़र का हाल पता चल जाए तो कोई माँ अपने लख्ते जिगर को इन इंसानी सौदागरों के हाथ में ना दे। अगर ये मुसाफिर बज़ाहिर अपनी मंजिल पर भी पहुंच जाए तो मुश्किलें हल नहीं होती, या तो छुपकर ऐसे काम करने पर मजबूर हो जाते हैं जिनमें ना हक पूरा मिलता है ना इज्जत। पुलिस से आंख मचोली अलग से खेलना पड़ती है, या फिर पनाह लेने के लिए गुमराह फिरकों से नाता दिखाया जाता है। अपने मुल्क की नाउमनी की दास्तानें घड़ी जाती हैं। पनाह मिले ना मिले, मुल्क को बहुत से एजाज और मजहब को बहुत से ताने जरूर मिल जाते हैं। हतमन फ़ायदा उन भेड़ियों की जेबों को होता है जिनकी ज़बान माँ से ज़्यादा हमदर्द लगती है, लेकिन वो नफ़े के लिए उन मुसाफिरों को हाथों हाथ बेच देते हैं। मैं ये सब कुछ क्यों सोच रहा हूँ? ये मोहम्मद शाहिद कौन था? इसकी दास्तान क्या थी? ये अकेला नहीं था, इन जैसों का पूरा टैंकर भरा था। मैं कुछ सोचकर कमरे से होटल की लॉबी में आया। सोचा इसका एड्रेस तो मेरे पास है, क्यों ना मैं इसके घर वालों को खत लिखकर इसकी मौत की इत्तला दे दूं। हिम्मत साथ छोड़ गई। कोई मर जाए तो कैसे इत्तला किया जाता है मुझे नहीं मालूम था। मैंने 20 औराक पर लिखा, लेकिन मुखातिब किसको बनाता इसका फैसला ना कर सका। अम्मा जी लिखा तो कागज़ पर मेरे ही आंसू से भीग जाता। माँ को बेटे की मौत की इत्तला देना कितना मुश्किल होता है, मुझे इस दिन पता चला। बाप का नाम लिखा, जहन ने लफ्ज़ों का ज़ख़ीरा छीन लिया। भाई बहन कौन है उनके घर में, इसके घर में जिसको मैं ये अलमनाक खबर सुनाऊं। बस दिल की मान ली, पहले घर के हालात जानता हूँ फिर बता दूंगा। अब मैंने कागज़ उठाया और मोहम्मद शाहिद बन गया और सब घर वालों को तफसील से हाल दरियाफ्त किया। आखिर मैं बस इतना ही लिख सका कि मैं मंजिल मकसूद पर पहुंच गया हूं। इलाका आबादियों से दूर है, इस पते पर कुछ लिख दें, मुझ तक पहुंच जाएगा। और अपनी कंपनी का पता लिख दें। मैं अपने काम में मशगूल हो गया और जवाब का इंतज़ार करने लगा। मेरा ख्याल था कि मैं जल्द ही इस जज्बाती कैफियत से निजात पा जाऊंगा। जल्द ही मुझे कोई ऐसा बंदा मिल जाएगा जिसको मैं शाहिद की वफ़ात की खबर दे सकूंगा। मुझे 2 हफ्ते इंतज़ार करना पड़ा और आखिरकार शाहिद के घर वालों का ख़त आया। ख़त पढ़ना शुरू किया तो आंखें बरसने लगी, हाथ कांपने लगे। उसकी माँ ने बड़े एहतमाम से ख़त लिखवाया था, पुत्र तेरी इत्तला मिली, खुशी का आलम नहीं बता सकती, बस फ़ौरन शुक्राने के नवाफिल अदा किए। तेरी बहनों ने पूरे मोहल्ले में हलवा बांटा। मेरा दिल बड़ा परेशान था। अब तेरी माँ को नींद आ जाएगी। कितने महीने हुए हैं तो समझी मेरा पुत्र मेमों के देश में अपनी अम्मा को भूल गया। पुत्र तुझे पता है तेरी अम्मा ने तेरी दोनों बहनों शाहिदा और परवीन का जेवर बेचा है। उनके ससुराल वाले धाड़े मांगते हैं। मैंने भी कह दिया कि मेरा एक पुत्र है, इतनी जल्दी नहीं ब्याह सकती, 6 महीने तो दो, अल्लाह भला करे तेरी फुप्पी का। वो मान गई। छोटी समीरा ने बड़ा तंग किया था, कहती है मैं भाई का सहारा बनूंगी और बीए करके उस्तानी लगूंगी। वड्डी आई उस्तानी। उसने तेरे अब्बा को बड़ा मजबूर किया।
وہ مان گئے۔ اب کالج جاتی ہے۔ سعیدہ نے بھی 7ویں میں پہلی پوزیشن حاصل کی ہے۔ کہہ رہی ہے بھائی سے میمو والی گھڑی لوں گی یا میری کٹی، اتر دال روٹی چلتی رہے گی۔ بس قرضے والوں نے بڑا تنگ کیا ہے۔ وہ کالو روز دروازے پر آتا ہے، اس کمینے کا کچھ جلدی کر دینا، جوان بچیوں والا گھر ہے، لوگ باتیں کریں گے۔ میں نے بھی کہہ دیا ہے کہ 2 مہینے کا ٹائم دے، تیرا 80,000 اکٹھا ہی منہ پر ماروں گی۔ تیرے ابا کو تیری بڑی یاد آتی ہے پر کسی سے کہتے نہیں، تیری فوٹو دیکھتے رہتے ہیں۔ تو کبھی دور گیا نہیں نا؟ ان کی آنکھ کا دوبارہ آپریشن کروانا پڑے گا، ٹھیک نظر نہیں آتا۔ کہتے ہیں کوئی نہیں، ایک سے کام چل جائے گا، پہلے بیٹیوں کی ڈولیاں اٹھا لوں، اصل میں آپریشن سے ڈرتا ہے۔ اتر خط ضرور لکھنا۔ خط ہاتھ میں لیے میں روتا ہوا شاہد کی قبر پر آ گیا، اس کو روتے ہوئے رک رک کر خط سنانے لگا۔ میں اس کا مجرم تھا، میں نے اس کو غلط سمجھا تھا۔ وہ عیاشیوں کے لیے نہیں بلکہ 4 بہنوں کی ڈولیوں کو اٹھانے کے لیے تاریکی میں سفر کرنے پر مجبور ہو گیا تھا۔ نہ جانے کتنے شاہد ان راہوں پر اپنی زندگی کی بازی ہار جاتے ہیں۔ اسلام نے بیٹی کو بوجھ نہیں بنایا، رحمت بنایا ہے، پر ہم نے جہیز کے نام پر اللہ کی رحمت کو بوجھ بنا دیا ہے۔ کیا ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی اپنی بیٹی کی رخصتی کے لیے قرض لیا تھا؟ کیا اصحاب بھی بیٹیوں کی ڈولیاں اٹھانے کے لیے مشکلات سے دوچار ہو جایا کرتے تھے؟ بس میں نے اس قبر پر بیٹھ کر فیصلہ کیا، جب تک قرض ادا نہیں ہوتا، بہنوں کی شادی نہیں ہو جاتی، تمہیں مرنے نہیں دوں گا۔ آج سے تم میرے ساتھ رہو گے۔ پھر کیا تھا، میں نے جلد ہی ماں کو قرض ادا کرنے کے لیے رقم بھیج دی، ساتھ میں سعیدہ کے لیے گھڑی بھی۔ وہ اپنی چھوٹی چھوٹی فرمائشیں کرتی، میں خوشی خوشی پوری کر دیتا۔ خط و کتابت کا سلسلہ اتنا زیادہ ہو گیا تھا کہ اب مجھے وہ اپنا ہی خاندان معلوم ہوتا تھا۔ شاہدہ اور پروین کی شادیاں رکھ دی گئی تھیں۔ میں نے بھی کہہ دیا کہ بھائی باہر ہوتا ہے، کوئی کسر نہ رہے۔ شاہدہ کا ایک ہی اصرار تھا کہ بھائی تم ڈولی کو کندھا نہیں دو گے تو میں ڈولی میں نہیں بیٹھوں گی۔ اس کو کیا معلوم تھا کہ جس کی ڈولی کو کندھا دینا تھا اس کو مزدور کی مدد سے میں قبرستان تک کندھا دے چکا تھا۔ بس گھنٹوں بیٹھ کر روتا، کبھی کبھی کام برداشت سے باہر ہو جاتا اور سوچتا بس اب بتا دیتا ہوں اور نہیں، لیکن پھر سوچتا شاید اللہ نے ان کو ایک اور شاہد دے دیا ہے، جس شاہد کو بے رحم زمانے نے اپنی بیہودہ رسومات کے پاؤں تلے رون دیا، جس کو میرے ملک کے نالائق سیاستدان نے دبے پاؤں ملک بدر ہونے پر مجبور کیا، جن سے ہمارے بڑوں نے لڑ کر آزادی کی نعمت لی تھی۔ آج میری ملت کا جوان پھر کیوں ان کی غلامی کے خواب دیکھتا ہے؟ میں قصوروار کس کو بناؤں؟ آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے غلام جو جہیز کو دیکھ کر رشتہ کرتا ہے، یا اس نام نہاد مسلمان کو جو جہیز کم لانے پر تانوں کی بوچھاڑ کر دیتا ہے، یا اس سوداگر کو جو چند سکوں کے لیے سنہرے خوابوں کا جال بچھاتا ہے تو کبھی رنگین ساحلوں کی باتیں کرتا ہے؟ اس کو وہ لہو لہان لاشیں، وہ بیچارے چہرے کیوں بھول جاتے ہیں؟ کیوں سیاستدان کوئی قانون نہیں بناتے؟ بیجا رسموں کا خاتمہ کیوں نہیں کرتے؟ جہاں کتنے ہی بے تکے قانون بنائے ہیں وہاں الہی نظام کی جھلک کیوں نہیں دکھائی جاتی؟ یہ دیکھا دیکھی میں کیوں لوگ غیر قانونی دوسرے ملکوں کا رخ کرتے ہیں، اسلامی ملک چھوڑ کر بلاد کفر کا منہ کرتے ہیں، صرف اس لیے کہ ایک ہمسائے کا لڑکا اچھے پیسے کما رہا ہے، یہ جانے بغیر کہ وہ کیا بیچتا ہے، کیا کرتا ہے؟ میں اکیلا کیا کر سکتا تھا؟ یہاں تو لوگ اسی رب اور خدمت خلق کے نام پر اپنے کاروبار کی بنیاد رکھتے ہیں۔ نام چیریٹی ہوتا ہے لیکن حقیقت میں اپنی اگلی نسل کا کاروبار بنایا جاتا ہے۔ میں نے بڑی منت سماجت سے بڑی مشکل سے شاہدہ کو راضی کیا۔ کتنے جھوٹ بولے، میرے کاغذ نہیں ہیں، پولیس مجھے جیل میں بند کر دے گی، اگر میں نہیں آتا تو کتنے پیسے ٹکٹ وغیرہ کے بچ جائیں گے جو تم دونوں کی شادی پر خرچ کر لیں گے۔ بس تم دونوں خوش رہو۔ باقی ایک دوست کے ہاتھ کچھ سامان بھی روانہ کر دیا۔ سمیرہ نے لکھا تھا کہ بھائی آپ پریشان نہ ہوں، اس بار میں آپ کے کپڑے پہن کر کچھ دیر کے لیے بھائی بن جاؤں گی، لیکن میری شادی پر آنا پڑے گا، کیونکہ امی کہہ رہی تھیں کہ تیری اور بھائی کی شادی اکٹھی کرنی ہے، خرچہ بچ جائے گا،
روز روز شادیاں نہیں کی جاتی، اپنی شادی پر تو ضرور آئیں گے۔ بہنیں یوں ہی خط لکھتی تھیں اور میں ان کا جواب لکھ دیتا تھا۔ ہر آنے والا خط مجھے رلا دیتا۔ یوں ہی 2 سال کا عرصہ گزر گیا۔ کمپنی کی طرف سے مجھے چھٹی ملی اور پاکستان جانے کے لیے تیاری شروع ہو گئی۔ دل میں ایک ڈر سا تھا، اب کیا کیا جائے؟ خیال آیا 2 سال شاہد بن کر گزر گئے، اب چھٹی کے دنوں میں شاہد کا دوست بن کر اس کے گھر والوں سے ملنے جاؤں گا۔ بہنوں کے لیے تحائف لیے۔ اب تو شاہدہ کے گھر بیٹے کی ولادت ہو چکی تھی، اس کے لیے کھلونے اور کپڑے لیے۔ جیسے ہی پاکستان پہنچا، میرا دل چاہتا تھا میں فوراً ہی شاہد کے گھر پہنچ جاؤں، لیکن کیا کرتا؟ ابو اور امی ایئرپورٹ پہ لینے خود آئے تھے۔ ابو نے 2 دن کی چھٹی لے رکھی تھی، اس لیے 2 دن گھر میں گزارے۔ تیسرے دن یہ کہہ کر نکلا کہ ایک دوست کی امانتیں ہیں، اس کے گھر پہنچانی ہیں۔ گاڑی نکالی اور سیدھا اس کے گھر پہنچا۔ میں نے کیونکہ شاہد کی طرف پہلے ہی لکھ دیا تھا کہ میرا بہت اچھا دوست ہے، اس لیے سب کو میرا انتظار تھا۔ جیسے ہی میں پہنچا، سب بہنیں دروازے پر آ گئی۔ شاہدہ اور پروین بھی آئی تھی۔ میرا دل چاہتا تھا کہ اس کے ابو اور امی کو گلے لگا کر چیخ چیخ کر روں، اپنا من ہلکا کروں، لیکن وہ سب بہت خوش تھے اور مجھ میں ہمت کہاں تھی کہ میں ان کو بتا سکتا۔ میں نے شاہد کو کبھی اس کے قدموں پر نہیں دیکھا، وہ تو مردہ حالت میں پڑا ہوا ملا تھا۔ مجھے شاہد بنے 7 سال بیت گئے۔ بہنوں کی شادیاں ہو گئیں۔ سمیرہ اب اسکول میں پڑھاتی ہے۔ پروین اپنے شوہر کے ساتھ اماں اور ابا کے ساتھ رہتی ہے۔ ابا اور اماں نے پچھلے سال عمرہ بھی کر لیا ہے، بس ایک کام رہ گیا ہے۔ اماں کہتی ہیں، پتر ماں کی آنکھیں بند ہونے سے پہلے اپنی شکل دکھا جا۔ اب تو خوابوں میں آتا ہے،